ناظرین معاملہ یہ ہے کہ انسان کی زندگی جو جو بڑھتی جاتی ہے اس کی امیدیں زیادہ ہوتی جاتی ہیں۔ ہونا یہ چاہیے کہ انسان کی زندگی جو جو بڑھے وہ آخرت کے اور قریب ہو، آخرت کو یاد کرے اور وہ اپنی آخرت کو سنوارنے کی کوشش کرے۔ شروع ہی سے اپنی آخرت سنوارنے کی کوشش کرنی چاہیے، لیکن اگر اس کی عمر بڑھتی جا رہی ہے تب اس کی کوشش میں اور اضافہ ہو جانا چاہیے۔ لیکن ہمارا معاملہ بالکل الٹا ہے، ہماری فطرت بالکل نرالی اور ہماری آرزوئیں بالکل عجیب۔ ہماری آرزوئیں یہ ہیں کہ جوں جوں ہماری عمر بڑھتی جاتی ہے اور ہم بڑھاپے کی دہلیز پر قدم رکھتے جاتے ہیں، ہماری آرزوئیں اور بڑھتی جاتی ہیں، امیدیں اور لمبی لمبی ہوتی جاتی ہیں۔ کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بوڑھے شخص کا دل دو چیزوں میں ہمیشہ جوان رہتا ہے۔ بوڑھے شخص کا جسمانی اعتبار سے بوڑھا ہو چکا، قبر کے قریب ہو رہا ہے، عمر کا ایک لمبا حصہ گزار چکا ہے، لیکن دو چیزوں میں اس کا دل ابھی بھی جوان ہے، ایک تو دنیا کی محبت اور دوسرا لمبی لمبی امیدیں، لمبی لمبی امیدیں۔ جو جو انسان کی عمر بڑھتی جاتی ہے اس کی امیدوں میں اضافہ ہوتا جاتا ہے، اس کی امیدیں کبھی ختم نہیں ہوتی، اس کی امیدیں روز نئی نئی جنم لیتی ہیں، اس کی امیدیں روز نئی نئی انگڑائیاں لیتی ہیں۔ پہلے انسان یہ سوچتا ہے کہ میری زندگی اچھے سے کٹ جائے، مجھے ایک اچھی سی جاب مل جائے، میں سیٹل ہو جاؤں، خوب پیسہ کمانے لگوں، شادی ہو جائے اور پھر میں بہترین طریقے سے اپنی لائف کو انجوائے کرنے لگوں۔ اس کے بعد کیا ہوتا ہے، اللہ رب العالمین جب اسے اولاد سے نوازتا ہے تو اب اس کی آرزوئیں اور بڑھ جاتی ہیں۔ پھر وہ یہ سوچتا ہے کہ اب میرے بچوں کی زندگی بھی اچھی ہو جائے، وہ اچھا پڑھ لکھ لیں، ان کو اچھی نوکری مل جائے اور وہ اچھی طرح سے سیٹل ہو جائیں اور وہ بھی آرام کے ساتھ زندگی گزارنے لگیں۔ جب بچے بھی اس کے اس مقام پر پہنچ جاتے ہیں اور وہ بھی پوری طرح سے اپنی زندگی کو انجوائے کرنے لگتے ہیں تو اب اس کی آرزوئیں اور بڑھتی ہیں، وہ اپنے بچوں کی شادیاں کروا دیتا ہے، اور اس کے بعد جب اس کے بچوں کے بچے ہوتے ہیں یعنی اس کے اپنے پوتے، تو پھر اس کی آرزوئیں یہ ہوتی ہیں کہ میں اپنے پوتوں کی بھی خوشیاں دیکھ لوں۔ تو انسان کی عمر میں جو جو اضافہ ہوتا جاتا ہے اس کی آرزوئیں کم نہیں ہوتی، اس کی آرزوؤں میں بھی اس کی عمر کے ساتھ ساتھ اضافہ ہوتا جاتا ہے۔ اسی فطری چیز کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بوڑھے شخص کا دل دو چیزوں میں ہمیشہ جوان رہتا ہے، یہ تو دنیا کی محبت اور لمبی لمبی امیدیں۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم دنیا کی محبت کو کم کریں، ہماری عمر میں اضافہ ہو، ہماری دنیا کی محبت کم ہونی چاہیے اور ہماری امیدیں کم ہونی چاہیے۔ آئی پلس ٹی وی، بہتر زندگی کے لیے۔اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔